أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم میں ہوں علی رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں پائنتن پاک آج کی ہماری ویڈیو بہت ہی زبردست اور بہت ہی انفارمیٹیو ہونے والی ہے اور آج کی ہماری ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ولی اللہ کی کہانی بتائیں گے آج کی ہماری ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے گا آئیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں کہتے ہیں بادشاہت چھوڑ کر درویشی اختیار کرنا بہت مشکل کام ہے باتیں کرنا بہت آسان ہے اور عمل کرنا بہت مشکل ہے پرانے زمانے کے بادشاہ درویشیوں اور اولیاء اللہ سے عقیدت رکھتے تھے ان سے رابطے میں رہتے تھے بلکہ اس بات پر فخر محسوس کرتے تھے کہ ان کا تعلق اولیاء اللہ سے ہے اولیاء اللہ کو مال و دولت سے کوئی غرض نہیں ہوتا تھا ایک بادشاہ کی بیٹی اپنی کنیزوں کے ہمراہ خانہ کعبہ کے طواف کی نیت سے آئی اس نے ایک شخص کو دیکھا کہ آسمان سے نور اس شخص کے گرد منڈلا رہا ہے تو وہ حیرت زدہ رہ گئی واپسی پر اپنے والد کو اس شخص کے بارے میں بتایا اور کہا کہ وہ صرف اسی سے شادی کرے گی ورنہ ساری عمر کنواری رہے گی بادشاہ پریشان ہو گیا اس نے معلومات حاصل کی تو اسے معلوم ہوا کہ وہ حضرت غوث بہاؤالدین زکریا کے بیٹے صدر الدین ہیں تو اپنی بیٹی کو ملتان میں حضرت غوث بہاؤالحق کے پاس لایا اور اپنی خواہش ظاہر کی آپ نے رضا مندی کا اظہار کیا اور آج لوگ انہیں بی بی پاک دامن کے نام سے جانتے ہیں بادشاہت کو ٹھکرا کر فقیری اختیار کرنے والی بی بی پاک دامن کے بطن سے ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام شاہ رکن عالم رکھا گیا اس بچے کی ولادت سے قبل حضرت غوث بہاؤالدین زکریا نے پیش گوئی کی تھی کہ وہ قطب الاقطاب بنے گا جو کہ سچ ثابت ہوئی آپ کی تربیت آپ کے دادا والد اور درویش صفت ماں نے کی آپ نے روحانی تعلیم میں باکمال صلاحیتیں حاصل کی اور سلسلہ سہروردیہ میں باکمال صلاحیتیں حاصل کی اور سلسلہ سہروردیہ کو جہد عطا کی آپ نے اپنے دادا کی مسند سنبھالی آپ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ آپ جمالی بزرگ ہیں اور آپ فیض بہت جلد عطا کرتے تھے آپ کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ سلسلہ چشتیاں کے بزرگ حاجہ نظام الدین اولیاء نے ان کی نماز جنازہ بھی پڑھائی اپنے ہم عصر کے بزرگوں سے بہت محبت رکھتے تھے آپ نے اسلام کی ترویج اور اشاعت میں تاریخ ساز کردار ادا کیا آپ کے فیض کا دریا ہر وقت جاری اور ساری رہا اور بندگان خدا اس سے فیض یاب ہوتے رہے تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ہمارا ٹاپک اور ہماری ایفرٹس پسند آئی ہوں اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل پائنتن پاک ضرور سبسکرائب کیجئے گا ہماری ویڈیو کو لائک کر کے ہماری ایفرٹس کو اپریشیٹ ضرور کیجئے گا کیونکہ ویڈیو کو لائک کرنے میں آپ کا کچھ نہیں جاتا لیکن اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے نیکسٹ بہت ہی بہترین ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجئے اللہ نگہبان السلام علیکم